السلام علیکم جی، میرا یہ کلائنٹ کورنگی کراچی سے ہے، 25 سال ایج ہے، ان میریڈ ہے، چانڈیو کاسٹ ہے۔ یہ پکچرز دیکھ لیں آپ، یہ گاڑی بھی ان کی ہے، اپنا گھر ہے، اپنی گاڑی ہے، اور ماشاء اللہ ویل سیٹلڈ ہیں، اور بی بی اے تعلیم ہے۔ میں آپ کو باقی ڈیٹیلز دکھاتا ہوں۔ اپنا ان کا بزنس ہے، 35-40 ہزار روپے ان کی ماننا انکم ہے۔ یہ 3 بھائی اور 5 سسٹرز ہیں، 2 اپنے گھر ہیں اور 2 پلاٹ بھی ہیں کورنگی کراچی میں ہی۔ ان کے لیے مجھے، بے شک کوئی غریب لڑکی بھی ہو تب بھی ایکسیپٹ کر لیں گے، لڑکی خوبصورت ہو، میٹرک ایف اے بھی ہو تب بھی ایکسیپٹ کر لیں گے۔ کوئی میچ آپ کے پاس ہو تو مجھے سینڈ کیجیے گا۔ یہ میرا چینل بھی سبسکرائب کر دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ جزاک اللہ۔